रहीम। हाशिर साहब ने कराची से पूछा है कि मुफ्ती साहब आपने बयान में कहा कि कौवा हलाल है। हदीस में आता है 4 फासिक जानवरों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, उनमें कौवा भी आता है, तो आपने कैसे उसको हलाल कह दिया? ये इनका सवाल है। मैंने आम कौवे को हलाल नहीं कहा, मैंने कहा था कि कौवे को अगर बांध के रखा जाए, कुछ दिन तक उसको साफ़ सुथरी ग़िज़ा खिलाई जाए, दाना खिलाया जाए, तो होता है हलाल वो। अच्छा, ये मैंने मसला जब बताया तो बाज़ फितना परस्त लोगों ने भी मजाक उड़ाया और कमेंट्स में भी बाज़ लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया हुआ है। और कुछ दिन पहले एक साहब आए लंदन से, कहने लगे कि मुफ्ती साहब का जब ये हमने बयान सुना और तो दिल बहुत बददिल हो गया। और एक साहब ने तो यहाँ तक कहा, मजाक इस पे उड़ाया कि वाह वाह, एक हराम जानवर है, उसे बांध के साफ ग़िज़ा खिलाएंगे तो वो हलाल हो जाएगा। ये भी कमेंट्स में किसी ने मजाक उड़ाया हुआ था। तो पहली बात तो ये कि जिस हदीस में कौवे को हराम कहा, वो फासिक कहा गया है ना, फासिक, तो उसमें सही मुस्लिम के पूरे अल्फाज हैं अल अबका। पूरी जो रिवायत है उसमें वो गुराब जो अल अबका हो, और अबका उस गुराब को कहते हैं कि अल्लज़ी फ़ी ज़हरिही औ बत्निही बयाज़, जिसके पेट की तरफ या पुश की तरफ सफ़ेदी हो, वो गंदगी खाता था। तो इसलिए उलमा ने लिखा है, इब्न क़ुदामा हम्बली रहमहुल्लाह ताला की आप मुग़नी इब्न क़ुदामा उठाएं तो उन्होंने लिखा है कि इत्तफ़क़ल उलमाउ अला इख़राजिल ग़ुराब अस्सग़ीर अल्लज़ी यअकुलुल हब, कि जो कौवा सिर्फ दाना खाता है उस कौवे को इस हदीस से मुस्तस्ना किया गया है। इत्तफ़क़ल उलमा, इस पर उलमा का इत्तिफ़ाक़ है, इजमाई मसला है ये। तो इजमा खुद एक हुज्जत होती है। तो कौवा अपनी वज़ा के एतबार से उन जानवरों में से है जो दरिंदे नहीं है। मिसाल के तौर पर मैं अगर किसी से पूछूं कि शुतुरमुर्ग खाने के हलाल होने की क्या दलील है, इस तरह बहुत सारे हलाल परिंदे हैं जिनका हमें हदीस में तज़किरा नहीं मिलता, लेकिन उनको जायज़ क्यों कहा जाता है? इसलिए कि वो हलाल परिंदों की जिन्स में से। हलाल परिंदे कौन से होते हैं? जो चोंच से खाते हैं, जो चीर फाड़ नहीं करते, वो परिंदे हलाल होते हैं। तो और जो दरिंदे होते हैं जो बाकायदा अपने पंजों से पकड़ते हैं, शिकार इस तरह से करते हैं, गोश्तखोर होते हैं, तो वो परिंदे हराम है। बिल्कुल जानवरों में जैसे चौपाए, अब ये मारखोर एक जानवर है, हमें तो नहीं मिलता हदीस में इसके जायज़ या नाजायज़ होने का, लेकिन चूंकि अनाम में दाखिल है, घास फूस खाता है, चरता है, 4 टांगों पे चलता है और घास फूस शिकार करने वाले जानवरों में से नहीं है, तो पूरी उम्मत का इजमा है कि ये हलाल है। ऐसे ही परिंदों में जो कौवा है ना, वो चीर फाड़ नहीं करता, वो पंजों से शिकार नहीं करता, वो चोट से खाता है, तो उसके हराम होने की वजह उसकी गंदगी खाना है। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे सही हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जल्लाला के खाने से मना किया। अब जल्लाला किस जानवर को कहते हैं? वो हलाल जानवर जो गंदगी खाता हो। तो जैसे गाय है या मुर्गी है, अगर ये मुर्गी भी बहुत ज़्यादा गंद में मुंह मारने लगे तो ये खाना भी जायज़ नहीं है, और इसकी अलामत है कि इसकी गोश्त में स्मेल पैदा हो जाए। तो इसके बारे में सबका इत्तेफाक है कि मुर्गी को कम से कम 3 दिन, जो जल्लाला मुर्गी हो ना, जो हर वक्त गंद खाती है, उसको कम से कम 3 दिन तक साफ सुथरी ग़िज़ा खिलाई जाएगी, उसके बाद उसको ज़बह करके आप खा सकते हैं। और जो गाय है या बैल है, जो बड़े जानवर है, अगर वो गंदगी खाते हो और हर वक्त गंदगी में मुंह मारते हो, जैसे कि आप कराची में देख लें, यहाँ पे जो पूरे पूरे रेवड़ कचरा खिला रहे होते हैं उनको, उनके गोश्त में से स्मेल आ रही होती है, तो उस जानवर का खाना हलाल होने के बावजूद जायज़ नहीं है। तो उसकी मुद्दत है 40 दिन। 40 दिन तक आप उसको अच्छी ग़िज़ा खिलाएंगे तो फिर वो खाना आपके लिए हलाल होगा। तो जिसने मजाक उड़ाने तो इसका भी मजाक उड़ाए कि ये क्या बात है कि मुर्गी को 3 दिन तक, तमाम फुक़हा लिखते हैं कि 3 दिन तक उसको बंद करके रखा जाएगा और फिर हलाल चीज़ खिलाई जाएगी। तो वो मुर्गी, क्योंकि असल वजह के एतबार से मुर्गी हलाल थी, गंद खाने की वजह से उसको नाजायज़ कहा जा रहा है। तो जब गंद खाना छुड़ा देंगे तो ज़ाहिर है उसकी कोई ना कोई मुद्दत तो होगी ना। तो जब तक गंद खाना उसको छुड़ाते नहीं है, वो आपके लिए जायज़ नहीं होगा। तो यही उसूल कौवे पर भी सादिक आता है, और यही उसूल हर उस जानवर पर सादिक आता है जो गंदगी बहुत ज़्यादा खाता हो और उसके गोश्त में स्मेल पैदा हो चुकी हो। तो अपनी असल वजह के एतबार से एक चीज़ जायज़ होती है, किसी आर्ज़े की वजह से नाजायज़ हो जाती है। रहा ये मसला, लोग इस पर भी एतराज़ करते हैं कि फिर कौवे खाना शुरू कर दो। तो हमारे पास बहुत सारी चीज़ें खाने की दूसरी हैं, हमें ज़रूरत नहीं है कि हम कौवों को बांध बांध के डड़बों में हलाल खिलाएं और फिर उसका गोश्त खाएं। हलाल बहुत सारे और जानवर भी हैं, लेकिन इंसान को तभी तौर पर उनकी तरफ मैलान नहीं होता, इसलिए खाता नहीं है। वो आप बताएं, तोता भी खाना हलाल है, तोते के नाजायज़ होने की हमारे पास कोई दलील नहीं है, लेकिन कभी किसी को देखा आपने तोते की बिरयानी पका के खा रहा हो या तोते बना के खा रहा हो? कोई भी नहीं खाता, इसलिए कि आमतौर पर इन चीज़ों का रिवाज नहीं है। तो हर हलाल चीज़ खाने की तरगीब नहीं है शरीयत में। तो तोता है और कुछ जानवर ऐसे हैं जो हलाल हैं लेकिन नहीं खाते हम, ना उसका हमारे यहाँ रिवाज है, उससे उसकी तरफ इंसान की तबीयत माइल नहीं होती। देखिए, कंपनी जब नए नए जूस लेकर आती है ना मार्केट में, या नई प्रोडक्ट खाने की, तो पहले टेस्ट गेन करवाती है, फ्री में बांट रही होती है ताकि लोगों को इसके खाने की आदत पड़े। उसके बाद जब आदत पड़ती है तो लोग खाना शुरू करते हैं। तो बहुत सी हलाल चीज़ें ऐसी हैं जो हैं हलाल लेकिन नहीं खाते लोग, उसको रिवाज नहीं है खाने का। तो ये कौवा भी ऐसे ही है। वैसे भी कौवा इतने गंद बला खा रहा होता है कि उसका वैसे भी हमारे माशरे में रिवाज नहीं, और ना ही हो तो अच्छा है, क्योंकि कौवे को आप एफोर्ड नहीं कर सकते। कौवा मारेंगे, पूरी कौम आपके पीछे पड़ जाएगी कौवों की। तो और वैसे भी गंदगी खाता है, मुर्दार खाता है, छींचड़े खा रहा होता है सारा दिन। तो ये उस मसले की वजाहत थी। अब मैं पूछता हूं कि वो कौवा जो हलाल खाता हो, जो मुझसे दलील पूछ रहे थे ना कि कौवे के हलाल होने की क्या दलील है, तो मेरा सवाल है उनसे कि जो कौवा जो पाकीज़ा चीज़ें खाता हो, गंद ना खाता हो, दाना खाता हो, आपने किस बेस पे उसको हराम कहा है? हदीस आप पेश करें। तो हदीस जो आती है ना सही मुस्लिम की, जिसमें कौवे को फासिक कहा गया है, तो वो कौवा है जिसके बारे में दूसरी हदीस में उसकी में इजाफा है अल अबका। तो अल अबका वही कौवा होता था जो गंदगी खाता था। जैसे कि आमतौर पर कौवे गंदगी ही खा रहे होते हैं, हम उस कौवे की बात कर रहे हैं जो दाना खाता है, जो साफ सुथरी ग़िज़ाएं खाता है। तो प्रॉपर तरीके से लोग इल्म हासिल नहीं करते और बैठ के बस फेंकते रहते हैं बैठ के।
अच्छा भाई, दूसरा सवाल ये है कि रहा ये मसला, लोग कहते हैं फिर खाओ, तो आप भी तोते खाना शुरू कर दें तो हम कौवे के बारे में गौर करेंगे। जैसे तोते नहीं खाए जाते, मैना नहीं खाई जाती, हालांकि हलाल जानवर है, हराम होने की कोई दलील नहीं हमारे पास, तो इसी तरह कौवे भी नहीं हमारे मुआशरे में खाए जाते। जनाजे पर या कब्र के अंदर खुशबू और केवड़े का छिड़काव, नीज कब्र के ऊपर फूल पत्तियों और फूल के छिड़काव की क्या हैसियत है? उस्मान साहब कराची से। जो कौवे के बारे में मैंने मसला बताया था ना, तो एक साहब है, उनका काम ही यही है कि फौरन बच्चों की तरह उनको, जैसे बच्चे के हाथ में झुंझुना आ जाए ना तो फौरन झुंझुना बजाना शुरू कर देता है। तो ऐसे ही एक मोहतरम है मशहूर, उनका काम ही यही है कि जब भी कोई ऐसी चीज़ मिलेगी तो उनको ऐसा लगता है जैसे झुंझुना आ गया, एक तमाशा और मजाक उड़ाने का उनको मौका मिल गया। तो ये उन पर ही सूट करता है। आम लोग इन तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। जनाजे पर या कब्र के अंदर खुशबू और केवड़े का छिड़काव, नीज कब्र के ऊपर फूल पत्तियों और फूल के छिड़काव की क्या हैसियत है? उस्मान साहब कराची से। बिल्कुल नाजायज़ है, हराम है। सिर्फ मैयत पे, कफन पे आप खुशबू लगा सकते हैं। कब्र के अंदर खुशबू छिड़कना या कब्र के ऊपर फूल डालना, इसकी शरीयत में कोई हैसियत नहीं है, असलाफ से ये अमल साबित नहीं है। मैयत की जितनी जो करने के काम हैं वो तौक़ीफ़ी हैं। जिस चीज़ पर हदीस होगी और सहाबा और ताबईन का अमल होगा असलाफ का, उसको तो हम फॉलो करेंगे। उसके अलावा अपनी तरफ से कुछ भी करेंगे तो वो अमल जायज़ नहीं, या तो बिदअत कहलाएगा या नाजायज़ रस्म कहलाएगी। इसलिए इससे इज्तिनाब करना ज़रूरी है। 5 दिरहम बैलेंस पर 1 दिरहम बोनस मिलने का हुक्म। यूएई में मेरे पास एक सिम है, अगर मैं इसमें 5 दिरहम का बैलेंस डालता हूं तो 5 दिरहम का बैलेंस और 1 दिरहम का बोनस मिलता है, और 10 दिरहम के बैलेंस की सूरत में 2 दिरहम का बोनस मिलता है। क्या यह बोनस मेरे लिए हलाल है? मुसद्दिक शाह अबू ज़ैबी से। देखें, ये जो एडवांस में आप पैसे डाल देते हैं और 5 दिरहम डाले तो 6 दिरहम आ गए, ये सूद नहीं है। इसलिए कि ऐसा नहीं होता कि 5 दिरहम आपने दिए तो आपको कंपनी ने 6 दिरहम दे दिए। दिरहम थोड़ी दे रही होती है, कंपनी 6 दिरहम का बैलेंस दे रही होती है। उसको वो ताबीर ये करती है कि 5 दिरहम पे आपको 6 दिरहम मिलेंगे। वो दिरहम नहीं मिलते, आपको बोनस ज्यादा मिल जाता है। यानी ऐसे है, यानी आपको जो यूनिट है ना कॉल करने के, वो ज्यादा मिल जाते हैं। तो अगर कोई एडवांस पैसे दे रहा है और उसके बदले में कंपनी खुश होकर उसको मिनट ज्यादा दे रही है तो बहुत अच्छी बात है। उस मिनट को वो ताबीर ये करते हैं कि 5 दिरहम पे हमने 6 दे दिए, 10 दिरहम पे हमने 12 दे दिए, तो 12 नहीं मिल रहे होते, 5 दिरहम पे आपको यूनिट मिल रहे होते हैं, इतने जितने आप नॉर्मली 6 दिरहम पे मिलते हैं। तो उसको वो ताबीर कर रहे होते हैं। तो ये बिल्कुल सूद नहीं है, बिल्कुल जायज है, इसका कोई गुनाह नहीं है। अच्छा भाई, पबजी गेम खेलकर पैसे कमाना कैसा है? पबजी वाले टूर्नामेंट करवाते हैं और पैसे रखते हैं 1 करोड़ या 2 करोड़। सुभान अल्लाह, रखते कहां पर हैं जरा मालूम करके बताएं। फिर जो जीतता है उसको बांट देते हैं, किसी टीम से कोई पैसे नहीं लिए जाते। क्या यह हलाल होगा या हराम? गुफरान साहब उत्तर प्रदेश से। भाई, सवाल में खुद वजाहत की गई है कि किसी से भी पैसे नहीं लिए जाते। तो अगर पैसे नहीं लिए जा रहे लोगों से तो फिर तो ये जुआ नहीं है, बल्कि एक तरह का इनाम है कि जो जीतेगा हम उसको दे देंगे। अगर सवाल में जो कहा गया इसी तरह ही हो रहा है पबजी में, तो फिर ये जुआ नहीं है, ये 1 करोड़ रुपए हलाल होंगे जीतने वाले के लिए। लेकिन पबजी खेलना और उसमें टाइम वेस्ट करना ये बहरहाल सख्त मकरूह नापसंदीदा अमल है। ये कोई काबिल तकलीद अमल नहीं है और अप्रिशिएट किए जाने वाला अमल नहीं है कि आप इसको अप्रिशिएट करें। और ये पैसे कमाने का भी घटिया तरीका है। तो मैं हराम होने का फतवा नहीं लगा रहा, बहरहाल नामुनासिब और घटिया तरीका है। अपने आप को इन फजूल कामों से बचाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिन हुस्नी इस्लामिल मर्इ तर्कुहु मा ला यानी। इंसान के इस्लाम की अच्छाई में से है कि लायानी चीज़ों से बचे। आप कह सकते हैं 1 करोड़ रुपए मिल रहे हैं तो लायानी कहाँ से हो गया? मिल किस काम के बदले में रहे हैं? क्या कौम की खिदमत की आपने? कौन सा तीर मार दिया? वीडियो गेम पकड़ के बैठे रहे घंटे तक? तो पैसे कमाने के भी कोई इज्जत वाला तरीका इख्तियार करें। लोगों का इलाज करें, या लोगों को कोई बिजनेस दें, या लोगों को कोई अच्छे मशवरे दें, या कहीं लेक्चरार लग जाएं, या फौज में चले जाएं, या कोई लोगों का काम करें, कोई कारपेंटर बन जाएं, कोई मजदूर बन जाएं, कोई अच्छी खिदमत के बदले में पैसे लें, तो वो पैसा हलाल तैयब कहलाता है। ये वीडियो गेम खेल खेल के पैसे कमाना ये कोई मज़ेदार काम नहीं है, ये बेबरकत वाला काम है। अच्छा भाई, ये कुछ पुराने मसाइल थे जिनका मैंने जवाब दिया, रह गए थे ये। पूछा है जी कि क्या दामाद से पर्दा फर्ज है? क्या दामाद महरम होता है? इससे कितना पर्दा रखना चाहिए? बिनते सलीम कराची से। लेकिन दामाद महरम में दाखिल है, ना महरम नहीं है। दामाद से सास का पर्दा नहीं होता, क्योंकि सास माँ की तरह होती है। यही वजह है कि उससे हमेशा निकाह हराम है। दामाद अगर अपनी बीवी को तलाक दे दे या उसकी बीवी मर जाए तो भी सास से नहीं निकाह हो सकता, तो लिहाजा वो महरम है। लेकिन सास भी अगर जवान है और दामाद भी अगर जवान है तो रिजर्व रहना बहरहाल ज़रूरी है। जैसे बहू और ससुर का रिजर्व रहना ज़रूरी है। सगी बेटी का मामला और होता है, बहू से फितने का बहरहाल अंदेशा होता है अगर बिल्कुल जवान है और ससुर भी जवान है। तो इसलिए बहू को से मुसाफा करना, हाथ लगाना उसको, या उसके गाल पे बोसा लेना या माथे पे बोसा लेना, ये नामुनासिब है, बहुत सख्त मकरूह नापसंदीदा अमल है। बल्कि बहू को जब ससुर साहब प्यार करेंगे तो बस सर पे हाथ रखें बस। इसी तरह दामाद जवान है, सास भी जवान है, तो सास दामाद को जब प्यार करेगी तो सर पे हाथ रखे बस, और बेटा क्या हाल है, अपना ख्याल रखना। इससे ज़्यादा बॉडी को टच करना दामाद के या बिला हाइल मुसाफा करना, ये भी ठीक नहीं है। ये फितने का दौर है।
تو اس لیے اس بارے میں احتیاط لازم ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگرچہ ساس جو ہے وہ داماد کے لیے محرم ہے، مگر ساس اور داماد اگر دونوں جوان ہو تو اکیلے سفر نہیں کر سکتے. تو اس میں یہ ہے کہ سگا بیٹا ہو یا بھائی ہو یا اس طرح کا کوئی رشتہ ہو تو دوسرا کوئی رشتہ ہوگا جو سسرالی رشتہ نہیں ہونا چاہیے اگر دونوں جوان ہیں. تو بہرحال اصولی طور پر تو پردہ فرض نہیں ہے، فتنے کی وجہ سے یہ حکام ہے. تو ریزرو اتنا یعنی اتنا فری نہ ہو کہ مسافہ ہونے لگے یا بلا حائل ایک دوسرے کو جسم جو ہے ٹچ کرنے لگیں، جیسے کہ ماں بیٹے ہوتے ہیں یا باپ بیٹی ہوتے ہیں، اتنا زیادہ آگے نہ بڑھیں بلکہ وہ تھوڑا ریزرو رہیں. اور ویسے بھی حرمت مصاہرہ کے مسائل ہیں، وہ میں کئی بار بیان کر چکا ہوں، اس کو ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نامحرم کو سلام کا جواب دینا، کیا غیر محرم کو سلام کا جواب دے سکتے ہیں؟ میری کلاس کی کچھ بہنیں مجھے جب سلام کرتی ہیں تو میں جواب دینے پر مجبور ہو جاتا ہوں، کیا مجھے اس کا گناہ ہوگا؟ محمود مقبوضہ کشمیر سے. محمود بھائی شریف آدمی لگ رہے ہیں، اپنی کلاس فیلوز کو بہنیں کہہ رہے ہیں تو امید ہے آپ سلام کا جواب دے دیا کریں انشاءاللہ. آپ یوں جواب دیا کریں، میری بہنوں تم سب کو وعلیکم السلام، بس اتنا کہیں اور پتلی گلی سے نکل لیں، زیادہ نہ فری ہوں آپ. نامحرم کے بارے میں اللہ سے دعا کرنا، سارے نامحرموں کے سوال آ رہے ہیں، پتہ نہیں. کیا کسی غیر محرم لڑکی کے لیے دعا کی جا سکتی ہے کہ یا اللہ اسے میرے حق میں بہتر کر دے، یا اللہ اسے مجھے عطا کر دے؟ سبحان اللہ. ارحم صاحب لاہور سے. ارحم صاحب میری دعا ہے آپ کی کہ اچھی جگہ شادی ہو جائے تاکہ آپ کوئی اور دعا مانگا کریں. دیکھو کسی لڑکی کا نام لے کے اللہ مجھے فلانی دلا دے، مجھے فلانی دلا دے، یہ مناسب نہیں ہے. آپ اللہ سے یوں دعا مانگا کریں کہ اے اللہ میری اچھی جگہ شادی کرا دے، جو میرے حق میں بہتر ہو مجھے وہ دلا دے. اور اگر آپ کسی لڑکی کو چاہتے ہیں تو اس کا دماغ میں تصور لا کے یہ بھی دعا کر سکتے ہیں، اللہ اگر یہاں تیرے علم میں بہتر ہے تو یہاں کرا دے. بس اتنا، اس سے زیادہ آگے نہ بڑھے کہ نام لے کے دعا کریں. جائز ہونا الگ، جائز تو ہے، کسی کا بھی نام لے کے دعا کی جا سکتی ہے، لیکن یہ ایک طرح سے یوں سمجھیں کہ اللہ کو آپ سمجھا رہے ہیں کہ یہاں کرا دے، یہ زیادہ بہتر ہے. تو یہ اللہ کو نہ سمجھائیں. اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس کے یا رسول اللہ آپ میرے لیے دعا مانگیں کہ اللہ مجھے مال و دولت عطا کرے. آپ نے منع کیا. اس نے، وہ منافق تھا، پھر کہنے لگا دعا کریں مال و دولت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیوں کیا؟ اس لیے کہ یہ دعا مانگنا ہے اللہ مجھے دولت دے دے، یہ مناسب نہیں ہے. دولت سے جو مقصد ہے وہ دعا مانگنی چاہیے. دولت کا مقصد کیا ہے؟ آپ کی زندگی عافیت سے گزرے، آپ میں استغنا ہو، آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے. تو اللہ سے یوں دعا مانگے اللہ مجھے کشادہ رزق حلال دے دے، اے اللہ مجھے استغنا عطا فرما، میں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں، حلال کشادہ رزق برکت والا. تو یہ دعا مانگے جائیں، اے اللہ میری اتنی تنخواہ کر دے، 50 لاکھ کر دے، 1 کروڑ کر دے. یہ نامناسب الفاظ ہیں، اس لیے کہ اس کا مقصد ہے، یہ دعا میں آپ گویا اللہ کو سکھا رہے ہوتے ہیں کہ مجھے پیسے سے مطلب ہے، مجھے پیسے سے جو مقصد ہے نا وہ مقصد سے مطلب نہیں ہے، میرا مقصد ہی پیسہ ہے. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں مجھے فلانی چاہیے، فلانی لڑکی سے شادی کرا دے، اس کا مطلب آپ کا مقصد ہی فلانی لڑکی بن چکی ہے. حالانکہ شادی کا مقصد تو سکون، اطمینان اور ایک کامیاب لائف ہوتی ہے. تو وہ اللہ سے یوں دعا مانگے جو ایسی ہو وہ والی دلا دے مجھے. تو اب ہو سکتا ہے وہ آپ اللہ کے علم میں آپ کے لیے بہتر نہ ہو. اچھا یہ جو ڈیڑھ ہوشیاری ہو رہی ہے کہ اللہ اسی کو بنا بھی دے ایسا، تو یہ بھی ڈیڑھ ہوشیاری ہے. بھائی آپ اللہ سے سیدھا دعا کریں کہ اللہ مجھے نیک صالح بیوی عطا فرما، جو میرے لیے بہتر ہو، مجھے اس سے محبت ہو، اس کو مجھ سے محبت ہو، ایسی عطا فرما دے. بس یہ دعا مانگا کریں. وہ ہوگی تو اللہ کے علم میں تو اللہ اس کو عطا کر دے گا، وہ نہیں ہوگی تو اس کے علاوہ کوئی اور دے دے گا آپ کو. تو اس طرح سے نام لے کے دعائیں مانگنا اور یا اسپیسیفک اس طرح کی چیزیں مانگنا یہ نامناسب ہے. اس سے جو مقصد ہے وہ دعا مانگنی چاہیے کہ اس سے آپ کا مقصد کیا ہے. مقصد ہے سکون کی زندگی، تو سکون کی زندگی مانگیں اللہ تعالیٰ سے. وہ جو آیا تھا نا منافق کہ مجھے آیا نبی آپ دعا مانگیں کہ مجھے دولت مل جائے، پھر جب اس کو دولت ملی ہے تو اس نے صدقے دینے سے انکار کر دیا. تو پھر اللہ کی طرف سے وعید آئی تو اس کو احساس ہوا، پھر وہ نبی کے پاس صدقہ لے کر آیا، آپ نے منع کر دیا. پھر ابو بکر کے پاس صدقہ لے کر آیا، آپ نے منع کر دیا نبی کے انتقال کے بعد. پھر حضرت ابو بکر کے انتقال کے بعد حضرت عمر کے پاس آیا صدقے کا مال لے کے، حضرت عمر نے بھی انکار کر دیا کہ جب نبی نے پہلی دفعہ آپ سے مطالبہ کیا تھا آپ نے کیا کیوں نہیں؟ کیا مطلب؟ اس کو اللہ نے مال دیا اور آزمائش میں ناکام ہو گیا پھر وہ. تو اس لیے بھائی اللہ سے بس عافیت مانگا کرو. بیوی کی خالہ اور پھپھی محرم ہیں؟ کیا بیوی کی خالہ محرم ہوتی ہے؟ عبداللہ صاحب فیصل آباد سے. نہیں جی، بیوی کی خالہ محرم نہیں ہوتی، اپنی خالہ محرم ہوتی ہے. بیوی کی ماموں، بیوی کے پھپھا، بیوی کے چچا، بیوی کی بھتیجی، بیوی کی بھانجی، یہ سارے نامحرم ہیں. لوگ سمجھتے ہیں میری بیوی کے جتنے محرم ہیں وہ میرے بھی محرم بن گئے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اتنا فری ہونے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے. آپ جب بیوی کی بہن آپ کی محرم نہیں ہے تو باقی کون آپ کا محرم ہو جائے گا؟ تو صرف بیوی کی اماں، نانی، دادی، دادا تو ویسے ہی مرد ہیں. جو نانی، دادی، پوتی، نواسی، بیٹی، یہ سب آپ کے لیے محرم ہے. یعنی بیوی کی بیٹی جو ستیلی بیٹی کہلاتی ہے، یہ بیٹی کی بیٹی ہو گئی، وہ بھی ستیلی بیٹی ہے. تو بیوی کی اماں، بیوی کی نانی، بیوی کی دادی، یہ سب محرم ہے. یعنی بیوی کے اصول اور اس کے فروع، ماں باپ اور اولادیں، یہ سب آپ کے لیے محرم ہیں. اس کے علاوہ جتنے رشتے ہیں بیگم کے وہ سب آپ کے لیے نامحرم ہیں. اگلا سوال بھی ایسا ہی ہے بھائی، محرم اور نامحرم رشتے کا اصول بتا دیں. کیا چاچی نامحرم میں سے ہے؟ محرم اور نامحرم کے درمیان فرق کرنے کا کوئی اصول ہو تو بتا دیجئے. ام حبیبہ کراچی سے کہہ رہے اگر اصول ہو تو بتا دیں. ظاہر ہے اصول ہی نہ ہوتا تو پتہ کیسے چلتا کہ کون محرم کون نامحرم. دیکھیں اصول یہ ہے
کہ زندگی بھر جس سے آپ کا نکاح کبھی بھی نہیں ہو سکتا وہ آپ کے لیے محرم ہے، اور جس سے کبھی بھی کسی بھی ٹائم پہ نکاح آپ کے لیے جائز ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے نامحرم ہے۔ مثال کے طور پر مرد کے لیے اپنی سالی، مرد اپنی بیوی کی بہن سے نکاح نہیں کر سکتا جب تک بیوی زندہ ہے۔ بیوی کا انا للہ ہو گیا یا طلاق ہو گئی تو اس کی بہن سے اب یہ نکاح کر سکتا ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ بیوی کی بہن سے جو نکاح حرام ہے وہ وقتی طور پہ حرام ہے، ہمیشہ کے لیے حرام نہیں ہے، تو اس لیے بیوی کی بہن ہمیشہ کے لیے نامحرم ہے۔ آپ کا کسی خاتون سے نکاح ہوا، لوگ کیا کرتے ہیں جی میری وائف ہے تو اس کی بہن تو چونکہ اس سے میرا نکاح نہیں ہو سکتا لہٰذا وہ تو میری بہن بن گئی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کی جو وائف ہے اس کی بہن آپ کی نامحرم ہے، اس کو آپ سے پردہ کرنا پڑے گا اور آپ اس سے زیادہ فری نہیں ہو سکتے، زیادہ کا مطلب تھوڑا سا بھی فری نہیں ہو سکتے۔ تو اسی طرح اپنی جو چچی ہے یا ممانی ہے، ماموں کے مرنے کے بعد ممانی سے نکاح ہو سکتا ہے، یا ماموں اگر ممانی کو طلاق دے دے تو بھی نکاح ہو سکتا ہے۔ اسی طرح چچی ہے، یعنی آپ کے چچا کی جو وائف ہے، چچا کے مرنے کے بعد چاچی سے نکاح ہو سکتا ہے، لہذا چچی بھی نامحرم ہے، ممانی بھی نامحرم ہے، تو چچی پر لازم ہے کہ اپنے دیور کے بیٹے سے پردہ کرے، اسی طرح ممانی پر لازم ہے کہ اپنے شوہر کے بھانجے سے پردہ کرے، تو یہ نامحرم رشتے ہیں۔ ہاں اگر چچی عمر میں زیادہ ہے یا ممانی عمر میں زیادہ ہے تو پھر چہرے کے پردے کی گنجائش ہے کہ چہرے کا پردہ نہ کرے وہ، لیکن نارملی عام جوان چچی ہے یا جوان ممانی ہے تو اس پر تو بہرحال چہرہ چھپانا بھی ضروری ہے۔ تو یہ محرم اور نامحرم رشتوں کی ڈیٹیل ہو گئی۔ حدیث میں آتا ہے یحرم من الرضاعۃ ما یحرم من النسب، نسب سے جو رشتے حرام ہوتے ہیں دودھ پلانے سے بھی وہ رشتے حرام ہو جاتے ہیں، یعنی وہ بھی وہ محرم بن جاتے ہیں۔ تو اگر آپ کی جیسے سگی خالہ ہے نا وہ آپ کی محرم ہے، تو اسی طرح رضائی خالہ بھی محرم ہے۔ کیا مطلب؟ آپ نے کسی خاتون کا دودھ پیا تو وہ خاتون آپ کی اماں بن گئی، اس کی بہن آپ کی خالہ بن گئی، اور اس کی اماں آپ کی نانی بن گئی۔ اسی طرح یعنی آپ نے دودھ پیا کسی خاتون کا تو اس خاتون کے شوہر آپ کے ابا بن گئے، اور شوہر کی بہن آپ کی رضائی پھپھی بن گئی، تو اس سے بھی پردہ نہیں ہے۔ تو یہ ڈیٹیل تھی محرم اور نامحرم کی۔ فہد صاحب نے کراچی سے پوچھا ہے کہ مفتی صاحب آج 14 اگست کی رات ہے، 2022 14 اگست، تو نوجوان لڑکے لڑکیاں مس گیدرنگ کرتے ہیں، میوزک چلتا ہے، ڈانس کرتے ہیں، یہ تو ان کا سوال ہے، لیکن میں اپنی طرف سے بھی ایڈ کر دیتا ہوں، اس میں فائرنگ ہوتی ہے اور خوب ہلہ گلا ہوتا ہے۔ تو آج بھی 12 بجے یہی کچھ ہوگا ہمارے ہاں، ادھر سخی حسن کی چورنگی پوری بلاک ہو جاتی ہے، پولیس والے آتے ہیں ڈنڈے مار رہے ہوتے ہیں پبلک کو۔ تو یہ سب کیا ہے؟ دیکھیں 14 اگست ہمارے لیے خوشی کا دن ہے اس طور پر کہ ہمارا ملک آزاد ہوا تھا، تو اگر کوئی اس کو یعنی اس کو سیلیبریٹ کرتا ہے، اس کو خوشی مناتا ہے، یعنی آٹومیٹیکلی ایک چیز ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اچھا اس پہ لوگ 12 ربیع الاول کو بھی قیاس کرتے ہیں کہ جب 14 اگست کو خوشی منانا جائز ہے تو 12 ربیع الاول کو کیوں جائز نہیں ہے؟ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن خوشی منانا، یہ اس کا تعلق مذہب سے ہے، مذہب سے براہ راست ہے۔ تو مذہب میں اپنی طرف سے ایڈیشن کی اجازت نہیں ہے جب تک شارع علیہ السلام کی طرف سے اس کی پرمیشن نہ ہو۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 ربیع الاول نہیں منایا، نہ صحابہ نے نہ تابعین نے، تو ہمیں اجازت نہیں ہے۔ اور یہ جو 14 اگست کو منایا جاتا ہے یہ قومی دن ہے، اس کا اسلام سے براہ راست تعلق نہیں ہے، لہذا اس میں اسلام سے براہ راست پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اسلام کی طرف سے پرمیشن آلریڈی ہے کہ تمہاری اپنے ذاتی چیزیں ہیں، اگر کوئی ایک دن آپ متعین کر لیتے ہیں تاکہ اس میں لوگوں کے دل میں ملک سے وطن سے محبت پیدا ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ اسلام کوئی بھی دن آپ کو منانے کے لیے اس میں کچھ باؤنڈری اسلام نے کھینچی ہوئی ہے کہ آپ اسلام کی باؤنڈری سے باہر نہ نکلیں، تو وہ 14 اگست کو بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے اس باؤنڈری کو کراس کرنا۔ وہ باؤنڈری کیا ہے کہ بے حیائی کا کام کرنا، کوئی ایسا کام کرنا جس سے لوگوں کو تکلیف ہو، اذیت ہو۔ اب آپ دیکھیں روڈ جب بلاک ہوتے ہیں، ایمبولینس میں مریض جا رہے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ مسائل ہوتے ہیں، موتیں واقع ہو جاتی ہیں۔ کراچی کے حالات پہلے ہی ایک تباہ کن ہے، اوپر سے آپ روڈ بلاک کرنا شروع کر دیں، پھر لڑکے لڑکیاں جوان لڑکے لڑکیوں کو اپنی ٹھڑک پوری کرنے کا بھی موقع مل جاتا ہے، گھروں سے نکلتی ہیں، اماں والدین روکتے نہیں ہیں، چمک چھلو بنی بھی گھر سے جا رہی ہوتی ہیں کہ جی آج 14 اگست ہے، اور لڑکوں سے ڈیٹیں لگ رہی ہوتی ہیں اس بہانے، اور مس گیدرنگ ہوتی ہے، اکٹھے ناچ رہے ہوتے ہیں۔ بےہودگی ہے۔ پاکستان اسلام کے نام پہ بنا تھا اور اس میں جو جانیں دی گئی ہیں، خون بہایا گیا، وہ اسلام کے دفاع کے لیے، کہ ایک اسلام کا قلعہ ہوگا۔ آپ اس طرح سے ایک دن منا رہے ہیں جس میں اسلام کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، تو یہ پاکستان سے محبت کی علامت نہیں ہے، یہ اس کا مطلب آپ اپنی ایک ٹھڑک پوری کر رہے ہیں۔ تو ہم آپ کو 14 اگست منانے سے منع نہیں کرتے، ایک آزادی کا دن ہے، اگر آپ اس کو مناتے ہیں اور اس سے ملک کی محبت پیدا ہوتی ہے تو اچھی بات ہے یہ، کیونکہ بہرحال ایک ہمارا ملک ہے، اس کا دفاع کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ اسلام کا ایک قلعہ ہے، پاکستان ختم ہو گیا تو بہت سارے اسلامی ملکوں کا فیوچر داؤ پہ لگ جائے گا۔ تو لیکن حدود کے اندر رہ کے آپ اس کو منائیں۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے فائرنگ سے لوگ مر جاتے ہیں، ایسے بہت سے واقعات سامنے آئے ہیں۔ تو کوئی بھی اللیگل کام نہ کریں، غیر قانونی کام نہ کریں، اور غیر قانونی چاہے ملکی لحاظ سے ہو چاہے اسلام کے لحاظ سے ہو۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ 14 اگست پہ زلزلہ آیا تھا رات 12 بجے، ٹھیک 12 بجے زلزلہ آیا تھا، چند سال پہلے کی بات ہے۔ اطلاع ملی تھی کہ ہاکس بے کی طرف اور سی وی یو کی طرف لڑکے لڑکیاں شراب پی رہے ہیں، اور جیسے ہی 14 اگست یعنی 12 بجے ہیں تو لڑکے لڑکیوں نے شراب کباب اور ناچ گانے شروع کیے۔ ٹھیک 12 بجے ایسے کراچی کی زمین یوں ہلی تھی۔ تو شاید اللہ کا عذاب ہو، یہ اللہ نے تنبیہ کی ہو کہ کچھ عقل کے ناخن لو۔ دیکھیں ہم غیر مسلموں پر اپنے آپ کو قیاس نہیں کر سکتے۔ لوگ کہتے ہیں غیر مسلم تو شرابیں پیتے ہیں، نائٹ کلب میں ناچتے ہیں، زنا کرتے ہیں، انہیں کچھ بھی نہیں ہوتا، انہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، ان کے لیے اللہ نے آخرت میں سزا رکھی ہے۔
ہم مسلم ہیں, ایک مسلم کنٹری ہے, ہم اگر حدود کو کراس کریں گے تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں جو آخر میں لوگ آئیں گے قرب قیامت میں, ان میں ناچ گانے موسیقی کے آلات عام ہو جائیں گے اور شرابیں پی جائیں گی, تو فیکون فیہم خسف و مسخ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا اللہ شکلیں بھی مس کرے گا لوگوں کی, شکلیں تبدیل کر دے گا, بگاڑ دے گا اللہ لوگوں کی شکلیں, اور زمین میں دھنسنے کے واقعات بھی ہوں گے. تو یہ نبی نے اپنی امت کے بارے میں فرمایا, غیر مسلموں کے بارے میں نہیں فرمایا, وہ تو مانتے ہی نہیں اسلام کو. تو مسلمان جب یہ حرکتیں کرتا ہے تو اس میں اس کو اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈرایا ہمیں کہ جب یہ موسیقی کے آلات اور ناچ گانے اور شرابیں پی جائیں گی, جب یہ چیزیں عام ہو جائیں گی تو پھر عذاب کا انتظار کرو. اس امت میں ایسا ہوگا. غیر مسلموں کے بارے میں نہیں کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. بنی اسرائیل میں بھی دیکھیں جو مسلم تھے نا, انہیں اللہ نے منع کیا ہفتے کے دن شکار مت کرو, انہوں نے پھر بھی شکار کیا. تو قرآن میں کیا ہے, قلنا لہم کونوا قردۃ خاسئین, ان کی شکلیں بندر خنزیر کی بن گئی. حالانکہ فرعونی جو تھے ان کی شکلیں مس نہیں ہوئی تھیں, ان کے بعد بھی جو غیر مسلم آئے ان کی شکلیں مس نہیں ہوئی. مس کس کی شکلیں ہوئی ہیں, خراب کس کی ہوئی ہیں, جو کلمہ پڑھتے تھے. بنی اسرائیل جو حضرت موسیٰ پہ ایمان لائے ہوئے تھے, ان لوگوں کے ساتھ عذاب آیا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب کلمہ گو مسلمان یا مسلمان مرد یا عورت وہ جب کھلے عام اس طرح سے گناہ کرتا ہے, اس پر دنیا میں عذاب آنے کا خطرہ ہے. کافر پر عام طور پر دنیا میں عذاب نہیں آتا. تو ہم ایک اسلامی کنٹری میں رہتے ہیں, اس طرح 14 اگست کے نام پہ شرابیں پینا, لڑکے لڑکیوں کا مکس گیدرنگ کر کے ڈانس کرنا, اور جو کچھ بےہودگی اور بدتمیزی اور ایک طوفان بدتمیزی کا ماحول بنا ہوا ہوتا ہے, یہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی بات ہے. دنیا میں نہیں بھی آیا تو آخرت میں تو آئے گا. تو ہم اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں, اور محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے ملک کو اسلام کی طرف لے کر آئیں گے انشاءاللہ. ایسے حکمرانوں کو لائیں گے جو اسلام سے محبت کریں گے. تو آپ 14 اگست کو اس طرح سے ہرگز نہ منائیں کہ پاکستان کا اسلامی تشخص مجروح ہونا شروع ہو جائے. ہندو مذاق اڑائے کہ یہ دیکھو یہ اسلام کے نام پہ ملک بنا تھا, ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں, ہم سے اچھا ڈانس یہ کر لیتے ہیں 14 اگست کو. ہندو ہی ہمیں یہ تانا نہ دے تو ہم سے زیادہ کپڑے ان کے اترنا شروع ہو گئے ان کی عورتوں کے جسم سے. تو یہ ہمیں اگر ہندو تانا دے گا تو آپ کے پاس کیا منہ رہ جائے گا ہندو کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم نے اسلام کے نام پہ بنا. اور یہ دے رہے ہوتے تانا, میں کمنٹس میں دیکھ رہا ہوتا ہوں, ہندو یہ طنز کر رہے ہوتے ہیں کہ تم نے ہندوستان کو توڑا اسلام کے نام پہ اور تمہارے اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ ہماری بین الاقوامی ذلت بھی ہے, اللہ کی نظر میں بھی ہم ذلیل و رسوا ہوں گے. اس لیے آپ 14 اگست ضرور منائیں, لیکن ان حدود کے اندر اپنے کلچر کو دیکھتے ہوئے, اسلام کو دیکھتے ہوئے, اور اس بات سے بچتے ہوئے کہ کہیں اللہ کا قہر اور غضب ہم پہ نہ آ جائے.